بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ الرحمن الرحیم. آج کا یہ وظیفہ اور سپیشل ویڈیو ان حضرات کے لیے، خواتین کے لیے جو رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، رزق میں برکت نہیں ہے، کاروبار میں اضافہ نہیں ہوتا، دکان کی یعنی کامیابی نہیں ہوتی، ہر طرف سے حالات نے گھیرا ہوا ہے، تو رزق کی برکت کے لیے، اضافے کے لیے یہ آپ وظیفہ اپنائیں اور انشاءاللہ آپ ہمیں دعائیں دیں گے. وظیفہ یہ ہے کہ ایک ہی وقت، ایک ہی مجلس کے اندر آپ وقت خود طے کریں، دن ہو یا رات کوئی قید نہیں، گھر ہو یا دکان، مسجد ہو، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر ایک ہی وقت طے کرنے کے بعد ایک ہی مجلس کے اندر آپ نے روزانہ 41 مرتبہ سورۃ الواقعہ پڑھنی ہے. 3 دن یہ عمل کرنا ہے، صرف 3 دن. آپ خود پڑھیں یا گھر والوں سے پڑھائیں، جو بھی لوگ پڑھنے والے ہوں، ایک ہوں، دو ہوں، تین ہوں، ایک ہی مجلس میں بیٹھ کر پڑھیں گے ایک ہی وقت میں. یعنی وہ مجلس بھی الگ نہیں ہو، وقت بھی انہوں نے الگ الگ نہیں رکھنا، ایک ہی وقت میں بیٹھ کر 2-3 بندے بھی پڑھ سکتے ہیں. 41 مرتبہ سورہ واقعہ 3 دن تک پڑھنی ہے، اور ہر روز یہ پڑھنے کے بعد اللہ رب العزت سے اپنی حاجت کی دعا کرنی ہے. رزق کے متعلق جو ضرورت ہے یا حاجت ہے، آپ اس کے لیے دعا کریں گے، اللہ تبارک و تعالی آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دیں گے، دولت کے دروازے کھول دیں گے. ایسی جگہ سے آپ کو رزق اور دولت ملے گا کہ آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا. یہ وظیفہ اپنائیں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. آخر میں ایک چھوٹی سی گزارش، جو حضرات اپنے بچوں کو آن لائن قرآن مجید، تفاسیر، احادیث پڑھانا چاہتے ہوں تو کمنٹ سیکشن میں یا ڈسکرپشن میں ہمارا واٹس ایپ نمبر دیا جاتا ہے، ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.